La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wo fazail jo Hazrat Ismail alaihi salam ko ata hue aur Huzur Akram sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko bhi ata hue, بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زیادہ عطا ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح ہونے پر بھی، بلکہ ذبح کے لیے لے گئے، آپ ذبح نہیں ہوئے، لیکن اس سارے پروسیس میں بہت صبر اور استقامت عطا فرمائی۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تو ایک سے زائد دفعہ شق صدر ہوا، تو یہ معجزہ جو ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے معجزے سے زیادہ عظیم و شان ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شق صدر حقیقت میں واقع ہوا تھا، جبکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبح نہیں ہوئے تھے، صرف ذبح کے لیے لیے گئے، اور اس کے بعد وہاں پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہاں پر بدل دیا اور آپ کی جگہ دمبا ذبح ہو گیا۔ اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد ماجد حضرت عبداللہ کو بھی قربان ہونے کے لیے پیش کیا گیا اور آپ بھی قربان نہیں ہوئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ایک عظیم معجزہ یہ بھی تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو زمزم کا پانی عطا فرمایا تھا۔ یہی آب زمزم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جد امجد حضرت عبد المطلب نے بھی جاری کیا تھا، اس طرح جیسا کہ میں نے آپ کو سیرت النبوی کے دروس میں بتایا کہ زمزم جو ہے وہ نظروں سے اوجھل ہو گیا تھا، خشک ہو گیا تھا، اسے پاٹ دیا گیا تھا۔ زمزم کا نام تو لوگ شاید سنتے تھے، لیکن زمزم پانی کی حیثیت سے مکہ میں موجود نہیں تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے خواب کے ذریعے حضرت عبد المطلب کو بشارت دی، پھر آپ نے جا کے زمزم کو ڈھونڈا، وہ سارا تفصیل سے واقعہ جو سیرت النبی میں ہم بیان کر چکے ہیں۔ اسی طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ایک معجزہ یہ بھی تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں عربی زبان سکھا دی، یہ معجزہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا ہوا۔ امام حاکم رحمت اللہ علیہ نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ عربی زبان اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام پر الہام کی تھی۔ اسی طرح حضرت ابو نعیم رحمت اللہ علیہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے، انہوں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ہم سب سے زیادہ فصیح اور بلیغ کیوں ہیں، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہی نشوونما پائی ہے جہاں ہم نے پائی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زبان مٹ چکی تھی، حضرت جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے، انہوں نے مجھے یہ زبان سکھائی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے عربی زبان کا وہ استعمال جو قدیم تھا، جو ایسا استعمال تھا جس سے اس وقت کے عرب بھی اتنے آشنا نہ تھے، کہ اتنی فصاحت، اتنی بلاغت، وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی حبیب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھائی۔